ہچکیاں جب رک نہ رہی ہوں تو کیا کرنا چاہیے؟ کس طرح ہچکی کو بند کرنا چاہیے؟ فوری طور پر ہچکی کو روکنے کا طریقہ، اس کے بارے میں جاننے کے لیے اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ شکریہ۔ ہچکی ایک قدرتی عمل ہے۔ یہ زیادہ تر اس وقت ہوتی ہے جب کوئی گرم چیز کھا لی جائے اور معدے میں گرمی ہو جائے، اور اس وقت ہوتی ہے جب معدے میں اور جگر میں تیزابیت ہو جائے۔ اس کو روکنے کے لیے، اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے آج سارا طریقہ بتایا گیا ہے، سب غور سے سنیں۔ نمبر 1، جب ہچکی زور سے لگی ہو اور ختم نہ ہو رہی ہو تو اس کا آسان پہلا طریقہ یہ ہے کہ اپنے دونوں کان بند کر لیں۔ کچھ دیر کے لیے کانوں میں کوئی روئی وغیرہ دے کے تھوڑی دیر کے لیے کان بند کر لیں۔ اس کے بعد جب ہچکی رک جائے تو کان کھول دیں۔ اس سے آپ کی ہچکی فوری طور پر رک جائے گی۔ ہچکی روکنے کے لیے دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جب ہچکی لگی ہو تو اس کو روکنے کے لیے گلا خشک ہو جائے تو پانی کا گھونٹ پی لیں، اور پانی اگر تھوڑا سا منہ پر پھیر لیا جائے تو اس سے فوری طور پر ہچکی رک جاتی ہے۔ اس طرح کرنے سے ہچکی دوبارہ نہیں لگتی۔ ہچکی نہ رک رہی ہو تو ایک شاپر بیگ لیں، بڑا سارا، اس کو اچھی طرح کھول لیں۔ اس کے بعد اس میں منہ سے ہوا بھریں، اچھی طرح پورا زور لگائیں اور پورے زور سے ہوا بھریں۔ اپنے سانس کو پھلائیں، اس دوران سانس نہ لیں اور سانس کو روک کر رکھیں۔ اس طرح کرنے سے ہچکی فوری بند ہو جائے گی۔ ہچکی روکنے کا چوتھا طریقہ، زیادہ ہچکی لگ رہی ہو اور رکنے کا نام نہ لے رہی ہو تو اس وقت ہچکی روکنے کے لیے ایک گلاس پانی لیں اور اس میں شہد اور لیموں کا رس ملا دیں۔ ہو سکے تو پانی تھوڑا نیم گرم کر لیں اور اس میں شہد اور نیمبو ملا کر ایک ایک گھونٹ پئیں۔ اس سے ہچکی بند ہو جائے گی اور سکون محسوس ہونے لگے گا۔ نمبر 5، ہچکی لگنے سے سانس بہت مشکل آتا ہے، بہت پریشانی بنتی ہے۔ انسان کہیں بیٹھا ہو تو اس کے لیے پریشانی بنتی ہے۔ اس کی آواز بھی بہت عجیب ہوتی ہے۔ ہچکی جب نہ رک رہی ہو تو تھوڑا سا میٹھا کھا لیں یا میٹھی چیز منہ میں رکھ لیں۔ اس طرح تھوڑی دیر کے بعد ہچکی بند ہو جائے گی اور سانس آسان ہو جائے گا۔ بہت مشکل ہو جائے جب ہچکی بند نہ ہو تو اس وقت فوری طور پر سانس کو بحال کرنے کے لیے ہچکی کو بند کرنا چاہیے۔ ہچکی روکنے کے لیے زبان کو تھوڑی دیر منہ سے باہر رکھیں۔ یہ ایک آزمودہ طریقہ ہے۔ اس طرح کرنے سے بھی ہچکی فوری طور پر رک جاتی ہے۔ زبان کو منہ سے باہر نکال کر تھوڑی دیر رکھیں، اس کے بعد آپ کی ہچکی مکمل طور پر رک جائے گی۔ نمبر 7، ہچکی روکنے کے لیے جو سب سے آسان اور جلدی طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ جب ہچکی بند جائے، رکنے کا نام نہ لے تو اس وقت جلدی سے اپنے سانس کو اپنے اندر کھینچ لیں اور آہستہ آہستہ باہر نکالیں۔ وقفے وقفے سے یہ عمل 3-4 بار کریں۔ اس طرح ہچکی رک جائے گی اور سانس بحال ہو جائے گا۔ یہ ایک آزمودہ اور بہت اچھا طریقہ ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ آئندہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے، اس طرح کی معلومات لینے کے لیے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبا دیں۔ شکریہ۔